Assalamu alaikum guys, welcome back to Qazi Mirazi Vlogs. آج انشاءاللہ میرے کزن کی شادی ہے میرا جو سب سے بڑا انکل ہے احسان الحق ان کے بیٹے کی شادی ہے ندیم الحق کی انشاءاللہ تو آج بارات کا دن ہے آج ہم جائیں گے بارات لینے آپ لوگ کے ساتھ ساری سینز شیئر کریں گے ہمارے ساتھ رہے گا تھینک یو سو مچ آپ لوگ کے ساتھ ایک بات شیئر کروں ہماری جو شادی ہوگی آج انشاءاللہ یہ سمپل سی شادی ہوگی پہلی بات تو یہ ہے کہ میرا دادا ایک عالم الدین ہے مطلب ہماری جو شادی ہے نا یہ عورت سے تھوڑی ڈیفرنٹ ہوتی ہے اور لوگ جیسے شادی کرتے ہیں دھوم دھام سے ویسے ہماری نہیں ہوتی اور شادی گاؤں میں ہے تو بابا بالکل نہیں مانیں گے کہ ہم دھوم دھام سے شادی کریں دوسری بات یہ ہے کہ ہمارا جو گاؤں ہے نا یہاں پر تقریباً تین چار لوگ جو ہے نا وہ بہت ہو گئے ہیں تو اسی وجہ سے ہم تھوڑا سا احتیاط کریں گے اور شادی سمپل سے شادی کریں گے انشاءاللہ گائز ابھی میں اور میرا کزن قاضی کریم ہاں جی ابھی میں اور میرا کزن قاضی کریم ہم لوگ جا رہے ہیں الحق ہاؤس ون سے الحق ہاؤس ٹو جا رہے ہیں جی شادی الحق ہاؤس ٹو میں ہے آپ لوگ دیکھے گائز یہ سامنے جو ہے نا یہ الحق ہاؤس ٹو ہے اور یہاں پر انہوں نے ٹینٹ لگایا کچھ مہمان یہاں پر بیٹھیں گے اور کچھ اوپر حجرے میں اچھا تو گائز ابھی چلتے ہیں ہم راستے میں آپ لوگوں کے ساتھ ساری چیزیں شیئر کرتے ہیں آپ لوگ کو بھی دکھاتے ہیں کہ ہماری شادی کیسے ہوتی ہے گاؤں میں ہمارے ساتھ رہے گا تھینک یو سو مچ ہاں جی تو یہ دلہا بھائی جو ہے نا یہ ان کا بھائی ہے ارشاد مبارک یار مجھے پوچھنا کہ مجھے کیوں مبارکی دے رہے ہو آپ کس لیے مبارکی دے رہے ہو نا کہ ندیم کے بعد آپ کی شادی ہے بس آپ جو ہے نا اپنی گاڑی ریڈی کر دی اپنی صحیح ہے صحیح کہہ رہا ہوں نا گائز ندیم کے بعد اس کی شادی ہے یہ ندیم کے بعد تمہاری وہ ابرا رہتا ہے اچھا یہ تھوڑا سا بڑا لگتا ہے اس کی داڑھی ابھی نہیں نکلی اس کی نکلی ہے نا تو ندیم کے بعد نمبر اس کا ہے تو گائز ہم الحق ہاؤس ٹو پہنچ گئے ہیں ابھی یہاں پر میرے انکلز اور ابو بیٹھے ہیں بڑوں کو برا لگتا ہے جب کوئی چھوٹا جو ہے نا موبائل یوز کرتے ہیں ان کے سامنے تو ابھی میں تھوڑا شراب سے بیٹھتا ہوں موبائل جیب میں رکھتا ہوں بعد میں ملتے تھینک یو اچھا تو گائز یہ دیکھ کے بینس کا شوہر بھی پہنچ گئے اے بھائی بھائی اس کو بینس کا شوہر کہتے ہیں نا امی کے خاون صحیح کہتا ہوں نا اچھا تو گائز ابھی بینس کا شوہر ہے نا وہ بھی پہنچ گیا ابھی ہم اس کو حلال کریں گے اور کل انشاءاللہ ولیمے کے دن لوگ اس کو کھائیں گے انشاءاللہ اس کو انشاء اللہ ذبح کریں گے یہ لوگ ہاں جی تو ابھی ہم آئے ہیں دیگمار ماما کی طرف کیسے ہو یہ ہے نا یہ یوٹیوب کی ویڈیو ہے صحیح ہے یوٹیوب کے لیے بنا رہا ہوں ہاں دیکھیں گائز یہاں پر دیگمار ماما کام کر رہا ہے کب تک ریڈی ہو جائے گا سونا ٹائم کے بعد آج سے ریڈی کی گی ان شاء اللہ صبح بتا خروں یہ کل کا اسٹاک ہے گائز آج کا نہیں ہے کیونکہ ولیمہ کل ہے تو یہ آج سے کل کے لیے جو ہے نا خوراک وراک تیار کر رہے ہیں فائنلی گائز فائنلی بابا جان بھی آ گئے وہ سامنے آ رہی ہے کچھ مہمان بھی ہے بابا کے ساتھ
مراسم میں ہم جا رہے ہیں دلہن کو لینے انکل نے منع کیا کہ زیادہ رش نہیں بنانا ہے بس انکل کہتے ہیں کہ جو اپنی گاڑیاں ہیں وہ جائیں گے देख सकते हैं गाइस हम यहां पर पहुंच गए हैं अल्हम्दुलिल्लाह देख सकते हैं अभी हम घर की तरफ जा रहे हैं दुल्हन को लेके Finally guys ہم واپس پہنچ چکے ہیں الحمدللہ ابھی ایک عمل باقی ہے اور اس کو کہتے دلہے بھائی کی پٹائی ابھی جو دلہا ہے اس کی پٹائی کریں گے اس کو انڈوں سے ماریں گے اور آپ لوگ کو بھی دکھائیں گے ہمارے ساتھ رہے گا اگر آپ لوگ سوچ رہے ہیں کہ دلہا بھائی سپید کپڑے سپید کاٹن پہن کرے کرسی میں بیٹھے ہوں گے تو آپ بالکل غلط ہیں یہ دیکھیں گائز یہ ہے دلہا بھائی یہ گاؤں ہے گائز یہ نا یہاں پر دلہا بھائی سب کچھ کرتے ہیں हाय होगा हाय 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 ये देखो अभी अंडो वाला सीन भी बाकी है इंशाल्लाह दिमाग अंडो वाला आओ करो तो चाव आते थे हाँ वादर चाव दे चलना तो चाव आते थे दहीम नदीम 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 आगा आगे वादे और टोल खालक पहल तक कार कहीं टोल खालक वाले आगे आगे वादे ज़िल्मी ये तो वो खाट के वादे ज़िल्मी खेवोका मुखालक दिसे कैसो काटी मुखालक दिसे वादे ज़िल्मी हो वो खाना काट के क्या ना वाले में ना काट कहीं वाले वादे जिन्हें काट कहीं वो शांडे चलता रह करे ना पकार से बल कसूर से वाह काट गया वो वादे ज़िल्मी रानी वाले दागे काट के वाह खादे का अब खादे मंगता काट क्यों कावले नज़मंग शेरुंदे चौक बेकाई मंग बैठ तमाशे तक गोल्डू मगो डोडे खुरी डोडे मगो यार क्या कारण मंग न्यू गैस हम बारात लेकर आ गए हैं लेकिन नमाज हमने नहीं पढ़ी है अभी मैं यहाँ पर नमाज पढ़ता हूँ फिर बाद में इंशाल्लाह मिलते हैं तेरा वर्ने की सही था राजम दाव माता वाले की मुंज को मराजम कसम में तेरा वोड़ा को बोले गुड सही बेतार अच्छा तो गैस हमने बहुत कोशिश की कि दुल्हे भाई नदीम को अंडों से नहाए लेकिन हमें मौका नहीं मिला तो मैं व्लॉग यहाँ पर एंड करता हूँ अगर आप लोग को वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें इंशाल्लाह मिलते हैं वलीमे के दिन थैंक यू सो मच